بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے بالکل خیریت سے ہوں گے. آج ہم اوتھیم مال جا رہے ہیں, ایکسائٹ سے کچھ چیزیں لینی ہیں, اور ایکسائٹ کی ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ بعد میں شیئر کروں گی, کیونکہ تھوڑی سی سیل ویل لگی ہوئی تھی وہاں پہ, تو وہ دکھانی ہے آپ لوگوں کو. اور یاد سے اگر آپ لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز سبسکرائب کر دیجیے گا اور بیل بٹن کو پریس کر دیجیے گا تاکہ نیکسٹ ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں, اور ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا تاکہ مجھے پتہ چلے کہ آپ لوگوں کو کس قسم کی ویڈیوز چاہیے اور میری ویڈیوز آپ کو پسند آ رہی ہیں یا نہیں آ رہی ہیں. چلیں اب مال کو انجوائے کریں, وہاں کی ڈریسز دیکھیں اور اندر سے دیکھیں مال کیسا ہے. اور پلیز مجھے یاد سے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. پھر ملتے ہیں.